گھر پہ بیٹھے تھے خالی بے روزگار, بس اونٹ کا دانا بھی نہیں تھا, ایسے گھاس میں چھوڑتے تھے, گھاس کاٹ کے آتے تھے, مجبوری تھی. ابھی کھلا ہے, اللہ کا شکر ہے, روزگار کر رہے ہیں. پھر ہمارے پاس گھوڑے تھے, ابھی یہ بکھی چلا رہا ہوں, مگر جو یہ بیماری آیا تھا سب کچھ بند تھا. تو خدا پہ یقین کر صاحب, لوگ جو ہے گھر پہ پریشان تھے, جیسے پریشان جیسے کبوتر کا پر نہیں کٹ جاتے وہ پھر بیٹھا ہوتے ہیں, اس طرح سب پریشان تھے. ابھی دیکھو سارے لوگ خوش خوش کے آ رہے جا رہے, بچوں کو بھی لے آ رہے, اپنے بھی گھوم رہے تھے.